اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم فلما قضى موسى الأجل غرض جب موسیٰ نے مدت پوری کر لی علیہ السلام وسارا بھی اہلی ہی آنا سمن جانے میں توری نارا اور لے کر چلے اپنے گھر والوں کو تو دیکھی انہوں نے تور کی جانب سے آگ قال لأہلہم کسو انی آنست نارا تو وہ اپنے گھر والی سے کہنے لگے کہ میں نے آگ دیکھی ہے لعلی آتیکم منہا بخبر شاید میں وہاں سے تمہارے لیے کوئی خبر لے آؤں او جذبت من الناری یا آگ کا کوئی انگارہ لے آؤں لعلکم تصطلون تاکہ تم بھی تاپ سکو فلما آتاہا تو جب موسیٰ اس آگ کے پاس پہنچے نو دیا تو پکارا گیا من شاطع الواد الایمن فی البقعت المبارکت وادی کے دائیں کنارے پر اس مبارک خطے میں ایک درخت میں سے آواز آئی یا موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین موسیٰ بے شک میں ہی ہوں اللہ تمام جہانوں کا رب وان القی عصاک اور یہ کہ اپنا عصا پھینک دے فلما راہا تہتز تو جب انہوں نے دیکھا اس کو لہراتا ہوا کانہا جانم جیسے کوئی سانپ ہو ولا مدبرن ولم یعقب تو پیٹ پھیر کر بھاگے اور مڑ کر بھی نہیں دیکھا اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا موسیٰ اقبل موسیٰ آگے بڑھ ولا تخف ڈر مت انک من الامنین یقیناً تم محفوظ ہو سیکیور ہو انسیکیور نہیں ہو اس لک زیادہ کا فی جائبے کا اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں سے اندر لے کے جا تخرج بیضاء من غیر سوء وہ بغیر کسی نفس کے سفید ہو کر نکلے گا ودمم الیک جناح کا اور بھینچ لے اپنا بازو خوف سے بچنے کے لیے ودمم الیک جناح کا من الرہب فزانے کا برہانان من رب کا تو یہ دو نشانیاں ہیں تیرے رب کی جانب سے الی فرعون و ملئہ فرعون اور اس کے درباریوں کی طرف انہم کانوا قوما فاسقین یقیناً وہ نافرمان لوگ ہیں قال ربی انی قتلت منہم نفسا حضرت موسیٰ نے عرض کی کہ ربا میں نے تو ان کا ایک بندہ مارا ہوا ہے فاخاف ان یقتلون مجھے ڈر ہے کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے واخی ہارون ہوا افصح منی لسانا اور میرا بھائی ہارون علیہ السلام وہ مجھ سے زیادہ فصیح اللسان ہے ایلوکینٹ ہے زبان کے اعتبار سے فارسلو اس کو بھی رسول بنا دے مائیہ میرے ساتھ ردن بطور مددگار کے یصدقونی تاکہ وہ میری تصدیق کرے انی اخاف ان یکذبون مجھے ڈر ہے کہ مجھے جھٹلا ہی دیں گے قال سنشد عضدک باخیک اللہ نے فرمایا ہم مضبوط کیے دیتے ہیں تمہارے بازو کو تیرے بھائی کے ذریعے ونجعل لکما سلطانا اور ہم تمہیں ایسی تم دونوں کو ایسی قوت عطا کرتے ہیں فلا یصلون الیکما کہ وہ نہ پہنچا سکیں گے تم دونوں کو کچھ بھی نقصان فلا یصلون الیکما بآیاتنا ہماری آیات کے سبب ہماری آیات کے ساتھ وہ تم دونوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے انتما ومن تبعکم الغالبون تم دونوں اور تمہارے پیروکار غالب ہو کر رہیں گے یہ جب ابھی میں رکا تھا اس کی وجہ یہ تھی کہ یہاں معانقہ ہے معانقہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں قریب قریب تین نقطے جو ہیں وہ آپ کو ملیں گے ایک جگہ لگے ہوئے پھر کچھ الفاظ کے بعد دوبارہ لگے ہوئے انہیں معانقہ کہتے ہیں ان میں سے ایک جگہ پر رکنا ہوتا ہے تو میں نے وہ وقف جو ہے وہ بھی آیات انہاں پر کیا ہے ترجمہ اسی کے حساب سے کیا اس لیے میں نے رک کر دوبارہ وہ کٹا پڑا ہے کہ فلا یصلون الیکما بآیاتنا انتما ومن تبعکم الغالبون
فلما جاءهم موسى بآياتنا, تو جب موسا آئے ان کے پاس ہماری نشانیوں کے ساتھ, ہمارے معجزوں کے ساتھ, قالوا ما هذا الا سحر مفترى, تو وہ کہنے لگے کہ یہ کچھ نہیں سوائے ایک گھڑے ہوئے جادو کے, وما سمعنا بهذا في آبائنا الاولين, اور ایسی کوئی بات ہم نے اپنے بڑے باپ دادوں میں نہیں سنی. وقال موسى ربي اعلم بمن جاء بالهدى, تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میرا رب خوب جانتا ہے کہ کون ہدایت لایا ہے, من عندي, اس کے پاس سے. ومن تكون له عاقبۃ الدار, اور کس کو ملے گا آخرت کا گھر. انه لا يفلح الظالمون, حقیقت یہ ہے کہ ظالم کبھی فلاح نہیں پائیں گے. وقال فرعون یا ایها الملأ, اور فرعون کہنے لگا اے درباریوں, ما علمت لكم من اله غيري, میں تو تمہارے لیے اپنے سوا کسی اور کو خدا نہیں پاتا. فاوقد لي يا حامان, اور ڈرامہ کیا اس نے ایک, اے حامان ذرا بنانا ایک ٹاور. فاوقد لي يا حامان على الطين, تو آگ دہکا کر میرے واسطے اے حامان گارے پر اینٹ پکانے کے لیے, فجل پھر بنا لی میرے لیے سرحن ایک اونچا محل یعنی ٹاور. لعلی اطلیع الی الہ موسیٰ, تاکہ میں دیکھ سکوں, مطلع ہو سکوں موسیٰ کے خدا کے بارے میں. وانی لاظنہ من الکاذبین, اور میرا خیال ہے کہ ہے یہ جھوٹا ہی. لیکن ایک پبلک اوپینین کو بنانا ہوتا نا, کہ بناؤ نا ذرا ایک ٹاور بناؤ, میں اوپر جا کے دیکھ کے آتا ہوں, لیکن دیکھنے کی ضرورت بھی کیا ہے, تو یہ جھوٹا ہی. وَاسْتَكْبَرَ هُوَ وَجُنُودُهُ فِي الْأَرْضِ, اور بڑائی کا گھمنڈ کیا اس کے اور اس کے لشکروں نے زمین پر, بغیر الحق کی ناحق, وَظَنُّوا أَنَّهُمْ إِلَيْنَا لَا يُرْجَعُونَ, اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہماری طرف لوٹائے نہیں جائیں گے. فَأَخَذْنَاهُ وَجُنُودَهُ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ, تو ہم نے پکڑ لیا فرعون اور اس کے لشکروں کو, اور پھر ہم نے پھینک دیا ان کو سمندر میں. فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الظَّالِمِينَ, تو اے نبی دیکھو کیسا انجام ہوا ظالموں کا. وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ, اور بنا دیا ہم نے انہیں پیشوا ان کا جو دعوت دیتے تھے جہنم کی طرف. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنْصَرُونَ, اور قیامت کے دن بھی ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے. وَأَتْبَعْنَاهُمْ فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً, اور لگا دی ہم نے ان کے پیچھے اس دنیا میں بھی لعنت. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ هُمْ مِنَ الْمَقْبُوحِينَ, اور روزے قیامت بھی ہوں گے اللہ کی رحمت سے دور اور ذلیل و خوار. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ, اور ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا فرمائی. مِن بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى, اس کے بعد کہ ہم بہت سی پہلی نسلوں کو ہلاک کر چکے. بَصَائِرَ لِلنَّاسِ, لوگوں کی آنکھیں کھولنے کے لیے, ایسی کتاب جس میں بصیرتیں تھیں لوگوں کے لیے. وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, اور ہدایت اور رحمت تھی تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ, اور اے نبی آپ وادی طور کے مغربی جانب موجود نہیں تھے. اِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ, جب ہم نے موسیٰ کو شریعت عطا فرمائی تھی. وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ, اور آپ نہ تھے شامل مشاہدہ کرنے والوں میں وہاں اس جگہ موجود. ولیکن انشانا قروناً, بات یہ ہے کہ ہم نے پیدا کی بہت سی نسلیں. فتطاول علیہم العمر, پھر ان پر طویل زمانہ گزر گیا. وما کنت ساویا فی اہل مدینا, اور جبکہ آپ مدین کے رہنے والوں میں سے نہیں تھے. تتلو علیہم آیاتنا, کہ پڑھ کر سناتے ان کو ہماری آیات. ولیکن کنا مرسلین, بلکہ ہم تمہیں رسول بنا کر بھیجنے والے تھے. وما کنت بجانب الطور, اور اے نبی آپ طور کی جانب موجود نہیں تھے. اذ نادینا, جب پکارا تھا ہم نے موسیٰ کو. ولیکن رحمت من ربک, لیکن یہ خبریں جو دی جا رہی ہیں رحمت کی بنا پر ہیں آپ کے رب کی جانب سے. لتنذر قوماً, تاکہ آپ ایک ایسی قوم کو خبردار کریں. ما آتاہم من نذیرین, جن کے پاس کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا. من قبل, کہ آپ سے پہلے. لعلہم یتذکرون, شاید کہ وہ نصیحت حاصل کریں. ولولا ان تصیبہم مصیبت, اور اس لیے بھی کہ ایسا نہ ہو کہ جب آ پڑے ان پر کوئی مصیبت.
बिमा कद्दमत अयदीहिम, उनके अपनी करतूतों की वजह से। फयकूलू, फिर वो कहने लगे रब्बना लौला अरसलता इलैना रसूलन, रब्बा तूने हमने हमारे तरफ कोई रसूल क्यों ना भेजा। फनत्तबी आयाती का, कि हम तेरी आयात की पैरवी करते। वनकूना मिनल मोमिनीन, और मोमिनों में शामिल हो जाते। फलम्मा जाअहुमुल हक्कु मिन इंदिना, तो जब उनके पास हमारी जानिब से हक आया यानी कुरान मजीद आया। कालू लौला उतिया मिसलमा उतिया मूसा, तो कहने लगे कि क्यों ने दिया गया इसको यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जैसा कुछ दिया गया था मूसा को। अवलम यकफुरु बिमा उतिया मूसा, तो क्या लोगों ने इनकार नहीं किया था उन लोगों ने जिनकी तरफ वो भेजा गया था वो कुछ जो मूसा को दिया गया था मिन कबलु, इससे कबल। कालू साहिरान तजाहरा, उन्होंने तो ये कह दिया था कि ये दो जादूगर हैं जो एक दूसरे की मदद करते हैं। वकालू इन्ना बिकुल्लिन काफिरीन, और वो कहने लगे कि हम हर एक का इनकार करते हैं। कुल फातू बि किताबिन मिन इंदिल्लाही, ए नबी इनसे कहो अच्छा तो लाओ तुम कोई किताब अल्लाह की तरफ से। हुआ आहदा मिनहुमा, जो इन दोनों किताबों से ज्यादा रास्ता दिखाने वाली हो। अत्तबी हो, कि मैं उसकी पैरवी करो। इन कुंतुम करो, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम वाकई सच्चे हो। ये दोनों किताबें कौन सी, कि नबी इनसे कहो कि अगर तुम सच्चे हो अपने क्लेम में तो फिर कोई ऐसी किताब लाओ कि जो कुरान और तौरात के मुकाबले में ज्यादा सीधा रास्ता दिखाती हो, तो मैं उस किताब की पैरवी कर लूंगा। फैलम यस्तजीबू लका, ए नबी अगर वो आपको रिस्पॉन्ड न करें। फालम अन्नमा यत्तबिउन अहवाहुम, तो आप जान लें कि ये अपनी ख्वाहिशात के पीछे चल रहे हैं। वमन अदल्लु मिम्मन इत्तबा हवाहु, तो उससे बढ़कर भटका हुआ कौन है जो पैरवी करे हवाहु अपनी ख्वाहिशात की, बगैर हुदम मिनल्लाही, अल्लाह की हिदायत को छोड़कर। इन्नल्लाह ला यहदिल कौमल ज़ालिमीन, यकीनन अल्लाह ताला ज़ालिमों को कभी रास्ता नहीं दिखाया करता। वलकद वसलना लहुमुल कौला लअल्लहुम यतज़क्करून, और यकीनन पै दर पै पहुंचा चुके हैं हम उन्हें ये हिदायत की बात। लअल्लहुम यतज़क्करून, शायद कि वो नसीहत कबूल करें। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा, वो लोग जिन्हें हमने किताब अता की थी, मिन क़ब्लिही, इससे पहले, हुम बिही यूमिनून, वो इस पर ईमान लाते हैं। वैदा युतला अलैहिम, और जब उन्हें ये कलाम पढ़कर सुनाया जाता है, कौलू कहते हैं आमन्ना बिही, हम इस पर ईमान लाते हैं। इन्नहु लकुम रब्बिना, ये हमारे रब की जानिब से सच्चा कलाम है। इन्ना कुन्ना मिन कब्लिही मुस्लिमीन, हम तो पहले ही फर्माबरदार थे, पहले ही उसको मानते थे। उलाइका युतौना अजरहुम मरतैन बिमा सबरू, ये वो लोग हैं कि दिया जाएगा उन्हें अजर दो गुना उनके सब्र की वजह से। वयदरऊना बिल हसनति सैया, और जो वो दफा किया करते थे भलाई के जरिए बुराई को। वमिमा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और जो कुछ हमने उन्हें अता किया था उसमें से खर्च करते थे। वज़ा समीउल लगवा, और जब सुनते हैं कोई बेहुदा बात, आरदू अनहु, तो उससे किनारा कश हो जाते हैं। वकालू, और कहते हैं लना अमालुना वलकुम अमालुकुम, हमारे लिए हमारे अमाल, तुम्हारे लिए तुम्हारे अमाल। सलामुन अलैकुम ला नब्तगिल जाहिलीन, हम जाहिलों से उलझा नहीं करते। इन्नका ला तहदी मन अहबबता, ए नबी यकीनन आप रास्ता नहीं दिखा सकते, हिदायत पर नहीं ला सकते जिसे आप चाहें। वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, हाँ अल्लाह जिसको चाहता है राह रास्त पे लाता है, रास्ता दिखाता है। वह आलम बिल मुहतदीन, और अल्लाह हिदायत पाने वालों को खूब जानता है। वह कालू, और ये कहते हैं इन नत्तबी इल हुदा, अगर हमने पैरवी की हिदायत की, माँ का आपके साथ, नुतखत्तफ मिन अर्दिना, तो उचक लिए जाएंगे हम अपनी सरजमीन से। अवलम नमक्किल लहुम हरमन आमिन युजबा इलैही समरातु कुल्ली शैइ रिज़्क़म मिन लदुन्ना वलाकिन्ना अक्सरहुम ला यालमून, क्या नहीं जगह दी हमने उन्हें हरम में जो अमन वाला है, और खिंचे चले आते हैं उसकी तरफ फल हर किस्म के उनके खाने के लिए हमारी तरफ से, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। वकम अहलकना मिन क़रियतिन बतिरत मईशतहा, और कितनी बस्तियां हम हलाक कर चुके जिनके रहने वाले इतरा रहे थे अपनी मईशत पर। फतिलका मसाकिनहुम, वो रही उनकी बस्तियां, लम तुस्कम मिन बादहिम इल्ला कलीला, कि उनके बाद उनमें हार्डली कोई रहा है,
وَكُنَّا نَحْنُ الْوَارِثِينَ، اور بالآخر ہم ہی وارث ہو کر رہے. وَمَا كَانَ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَى، اور نہیں تھا تیرا رب بستیوں کو ہلاک کرنے والا. حَتَّى يَبْعَثَ فِي أُمِّهَا رَسُولًا، یہاں تک کہ اٹھائے ان میں کوئی رسول. یتلو علیہم آیاتنا، جو انہیں ہماری آیات پڑھ کر سنائے. وما کنہ مہلک القرا الا واہلھا ظالمون، اور نہیں ہے ہم کہ ہلاک کریں بستیوں کو مگر اس صورت میں کہ اس کے رہنے والے ظالم ہوں. وما اوتیتم من شیء فمتاع الحیات الدنیا وزینتھا، اور جو کچھ بھی تمہیں عطا کیا گیا ہے دنیا میں، تو وہ دنیاوی زندگی میں برتنے کا کچھ سامان اور اس کی زینت ہے، اس کی آرائش زیبائش. وما عند اللہ خیر و ابقا، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ بہتر بھی ہے اور لانگ لاسٹنگ بھی. افلا تعقلون، سو ڈونٹ یو ہیو سینس؟ افمن وعدناہ وعدا حسنا، بلا وہ شخص جس نے وعدہ کیا ہم سے اچھا وعدہ، فہو لاقیہ، اور وہ اسے پانے والا ہے. کم ہم متا نہ ہو متا الحیات الدنیا، اس شخص کی مانند ہے کہ جس کو ہم نے فائدہ پہنچایا دنیاوی ساز و سامان کا دنیاوی زندگی میں. ثم ہوا یوم القیامت من المحضرین، اور وہ قیامت کے دن ان میں سے ہوگا جو سزا کے لیے حاضر کیے جائیں گے. ویوم ینادیہم، اور جس دن اللہ تعالیٰ انہیں پکارے گا اور پوچھے گا. فیقولو اینا شرکائی الذین کنتم تزعمون، کہاں میرے وہ شریک جن کے بارے میں تمہیں زوم تھا، تم بڑا دعویٰ رکھتے تھے. قال الذین حق علیہم القول، تو کہیں گے وہ لوگ جن پر لاگو ہو چکا ہوگا عذاب کا فرمان. ربنا ہاؤلاء الذین اغوینا، اے ہمارے رب یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا. اور اغوینا ہوں کما اغوینا، گمراہ کیا تھا ہم نے انہیں جس طرح ہم خود گمراہ ہوئے تھے. تبرانا الیکا، تو ہم اے اللہ تیرے سامنے ان سے بیزاری کا اظہار کرتے ہیں. مما کانو ایانا یعبدون، کہ یہ ہماری عبادت نہیں کرتے تھے. یہ قرآن مجید کا اسلوب ہے کہ قرآن مجید جب بات بہت آبویس ہوتی ہے تو درمیان میں یہ نہیں کہتا کہ پھر وہ کہیں گے. اصل میں پہلا جملہ جو ہے وہ تو ہے پیروی کرنے والوں کا، کہ ہاؤ لا الذین اغوینا، کہ یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا. اب وہ جواب میں کہیں گے اغوینا ہم، ہم نے انہیں گمراہ کیا کما غوینا، جیسے ہم خود بھٹکے ہوئے تھے. اور وہ اللہ تعالیٰ کے حضور کہیں گے کہ ہم ان سے بیزاری کا اعلان کرتے ہیں، لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں. ما کانو ایانا یعبدون، کہ یہ ہماری عبادت کرتے ہی نہیں تھے. وقیل ادو شرکاکم، اور کہا جائے گا پکارو اپنے شریکوں کو. فدعوہم، تو وہ انہیں آواز دیں گے. فلم یستجیبوا لہم، لیکن وہ انہیں رسپونڈ نہیں کریں گے. ورأوا العذاب، اور وہ سب عذاب کو دیکھ لیں گے اور کہیں گے، تمنا کریں گے. لو انا ہم کانو یہتدون، کاش کہ وہ ہدایت یافتہ ہوتے. ویوم ینادیہم، اور جس دن اللہ تعالیٰ انہیں پکارے گا. فیقولو، اور فرمائے گا. ماذا اجبتم المرسلین، تم نے رسولوں کو کیا جواب دیا تھا بتاؤ نا ذرا. فعمیت علیہم الانباء، تو انہیں کوئی جواب نہیں سوجے گا. یوم اذن، اس روز. فہم لا یتسالون، اور نہ ہی وہ ایک دوسرے سے پوچھ کر کوئی جواب دے سکے گا. فاما من تاب و آمن و عمل صالحا، تو جو کوئی توبہ کرے گا ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا. فعسا یکون من المفلحین، تو امید ہے کہ وہ کامیاب ہونے والوں میں شامل ہوگا. وربک یخلق ما یشاء و یختار، اور تیرا رب جو چاہے پیدا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے منتخب کرتا ہے، پسند فرماتا ہے. ما کان لہم الخیرۃ، ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. سبحان اللہ و تعالی ما یشرکون، اللہ پاک ہے اور بہت بلند و برتر ہے اس شرک سے جو یہ کرتے ہیں. وربک یعلم ما تکن صدورہم وما یعلنون، اور تیرا رب خوب جانتا ہے اسے جو چھپائے ہوئے ہیں ان کے سینے. وما یعلنون، اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں. وہو اللہ لا الہ الا ہو، اور وہی تو اللہ ہے، اس کے سوائے کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. لہ الحمد،
اسی کے لیے تعریف ہے، فی الاولی والآخرہ، پہلے بھی اور بعد میں بھی، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ولہ الحکم والیہ ترجعون، اور اسی کی فرما روائی ہے، اسی کا حکم چلتا ہے اور اسی کے حضور تم لوٹائے جاؤ گے. قل ارائیتم، ان سے کہیے کیا تم نے کبھی غور کیا، ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامۃ، اگر اللہ تم پر ہمیشہ کے لیے رات کر دیتا قیامت کے دن تک، من الہ غیر اللہ یاتیکم بضیاء، تو اللہ کے ساتھ اللہ کے سوا کون سا خدا ہوتا جو تمہارے لیے دن لے کے آتا، روشنی لے کے آتا، افلا تسمعون، سنتے نہیں تم. قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الى یوم القیامۃ، ان سے کہو کیا تم نے کبھی غور کیا کہ اگر اللہ تم پر ہمیشہ کے لیے قیامت تک دن ہی کر دیتا، من الہ غیر اللہ یاتیکم باللیل تسکنون فیہ، تو اللہ کے سوا کون سا خدا ہوتا کہ جو تمہارے لیے رات لے کے آتا تاکہ تم اس میں سکون حاصل کر سکو، افلا تبصرون، تو ڈونٹ یو سی دیٹ، سمجھ نہیں آ رہی تمہیں. ومن رحمتی جعل لکم اللیل والنہار لتسکنوا فیہ ولتبتغوا من فضلہ، اور یہ بھی اسی کی رحمت کا نتیجہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے رات اور دن بنائے تاکہ تم الگ ترتیب ان میں آرام کر سکو، اور تب تغو من فضلہ، اس کے فضل کو تلاش کر سکو، ولعلکم تشکرون، اور اس لیے کہ تم شکر ادا کر سکو. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے. ویوم ینادیہم، اور جس روز اللہ تعالیٰ انہیں پکارے گا، فیقولو، اور فرمائے گا، اینا شرکا ای الذین کنتم تزعمون، کہاں ہے میرے وہ شریک جن کے بارے میں تم بڑا دعویٰ رکھتے تھے. وَنَزَعْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا، اور نکال لائیں گے ہم ہر امت میں سے ایک گواہ. فَقُلْنَا، اور فرمائیں گے، ہاتھو برہانکم، لاؤ اپنی دلیل. فَعَلِمُوا أَنَّ الْحَقَّ لِلَّهِ، تو ان کو معلوم ہو جائے گا کہ اللہ کی بات ہی سچی ہے. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، اور وہ جو جھوٹ گھڑا کرتے تھے اللہ کے بارے میں، وہ سب کا سب ان سے چھٹ جائے گا. وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ